मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन व नाज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आप सबको अपने यूट्यूब चैनल आसिफ जावेद पे एक बार फिर से दिल की अमीर गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे और अपने अहल खाना समेत महफूज व मामून होंगे। नमाज अज़कार सीरीज़ के हवाले से 3 एपिसोड्स हमारे सामने आ चुके हैं और इन एपिसोड्स में हमने मुख्तलिफ़ अज़कार की ट्रांसलेशन पढ़ी है, जैसा कि हमने नियत नमाज, इसी तरह से सना भी हमने पढ़ी है। इसके अलावा तअव्वुज़ और तस्मिया उसको शायद हमने नहीं पढ़ा है। उसके अलावा हमने सूरतुल फ़ातिहा पढ़ी है। इसी तरह से सूरतुल फ़ील का ट्रांसलेशन आपके सामने पेश किया गया। और इसी तरह से जब हम रुकू के अंदर जाते हैं वहाँ पे हम क्या पढ़ते हैं और सजदे के अंदर हम क्या पढ़ते हैं, उसका ट्रांसलेशन भी हमारे सामने आ चुका है। रुकू से जब हम ऊपर उठते हैं, यानी सजदे में जाने से पहले, तो वहाँ पे भी थोड़ा पॉज लेना होता है, हमें वहाँ पे थोड़ा सा वक्फ़ा लेना होता है और वहाँ पे हम पढ़ते हैं समी अल्लाहु लिमन हमीदा, यानी समी यानी सुन लिया, अल्लाह अल्लाह ने, लिमन हमीदा जिसकी हमने तारीफ़ की, यानी उस अल्लाह ने हमारी सुन ली जिसकी हमने तारीफ़ की। गोया इस ज़िक्र के ज़रिए से हमारे ईमान को और ज़्यादा रासिख किया जाता है और हमें ये तलकीन की जाती है कि यकीनन जो चीज़ हम अल्लाह से मांगते हैं, जिस चीज़ के भी हम अल्लाह से खास्तगार हैं, वो चीज़ यकीनन हमें मिलती है। ये बात सिर्फ़ यकीन की है कि हम अल्लाह ताला की ज़ात पे किस कदर यकीन रखते हैं, हमारा ईमान किस कदर गैर मुतज़लज़िल है। तो जब हमने फिर हम सजदे में चले जाते हैं। इसी तरह से हम एक रकात हमने मुकम्मल की थी, दूसरी रकात भी हम मुकम्मल कर लेंगे। तो दूसरी रकात जब भी हम मुकम्मल करते हैं तो उसके बाद हम एक अहम ज़िक्र हमारे सामने आता है। अगर हम 4 रकात पढ़ें या 2 रकात वाली ही अगर हम कोई हम अपना वो पूरा कर रहे हैं, तो तशहुद तो हमें पढ़ना पड़ता है। तो तशहुद क्या होता है, जिसे हम उर्फ़ आम में अत्तहियात भी कहते हैं। तो आइए आज हम अत्तहियात का तर्जुमा आपके सामने पेश करने की सआदत हासिल करेंगे। अत्तहियातु के माना होते हैं तमाम ज़बानी इबादतें लिल्लाही, अल्लाह ताला के लिए हैं, वस्सलावातु और बदनी इबादतें भी, वत्तय्यिबातु और माली इबादतें भी, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर सलामती हो, व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू और अल्लाह ताला की रहमत और अल्लाह ताला की बरकतें आप पर नाजिल हों, अस्सलामु अलैना और सलामती हो हम सब पर, व अला इबादिल्लाहि सालिहीन और इबाद इबाद कहते हैं बंदों को, सालिहीन हो गया नेक, यानी और सलामती हो तमाम नेक बंदों पे, अल्लाह ताला के वो बंदे जो नेकोकार हैं उन पे भी सलामती हो अल्लाह ताला की। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं और मैं मज़ीद गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के बंदे और उसके रसूल हैं। तो इस तरह से अत्तहियात इख्तिताम पजीर होती है। अत्तहियात के बाद हम मशहूर दरूद पढ़ते हैं जिसे हम दरूद इब्राहिमी के नाम से जानते हैं। इस दरूद को पढ़ने की तलकीन इसलिए भी की जाती है कि जो मोतबर रिवायात से, या आप कह सकते हैं ऑथेंटिक जो नरेशंस हैं, उनके हवाले से जो मशहूर दरूद हमारे सामने है वो दरूद इब्राहिमी ही है। तो अक्सर हम यही अपनी नमाज़ों के अंदर पढ़ते हैं। दरूद इब्राहिमी कुछ इस तरह से है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, ए अल्लाह ताला, अल्लाहुम्मा ए मेरे अल्लाह, सल्ली अला मुहम्मद रहमत नाजिल फरमा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, व अला आलि मुहम्मद और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे, कमा सल्लैता जैसा कि आपने जैसा कि तूने रहमत नाजिल फरमाई, अला इब्राहिम इब्राहिम अलैहिस्सलाम पे, व अला आलि इब्राहिम और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आल पे, इन्नका हमीदुम मजीद बेशक तू तारीफ़ वाला और बड़ी बुजुर्गी वाला है। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद, ए अल्लाह ताला बरकत नाजिल फरमा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, व अला आलि मुहम्मद और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे भी बरकत नाजिल फरमा, कमा बारकता जैसा कि तूने बरकत नाजिल फरमाई अला इब्राहिमा इब्राहिम अलैहिस्सलाम पे, व अला आलि इब्राहिम और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आल पे, इन्नका हमीदुम मजीद बेशक तो बड़ी तारीफ़ वाला, बड़ी बुजुर्गी वाला है।
اس طرح سے ہمارا درود جو ہے وہ بھی مکمل ہو جاتا ہے. اور پھر ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں سلام پھیرنے سے پہلے، ربی جعلنی، اے اللہ تعالیٰ مجھے بنا مقیم الصلاۃ، نماز قائم کرنے والا. گویا ہم اللہ تعالیٰ سے اس چیز کی توفیق مانگ رہے ہوتے ہیں نماز کے اندر کہ اے باری تعالیٰ میں نماز تو پڑھ رہا ہوں، لیکن اس نماز کا فائدہ مجھے جب ہوگا جب میں اس پہ قائم رہوں گا، جب میں مرتے دم تک اس رکن پہ قائم رہوں گا. تو ہم اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں ربی جعلنی مقیم الصلاۃ، اے اللہ تعالیٰ مجھے بنا نماز قائم کرنے والا، ومن ذریتی، اور پھر ہم اپنی اولاد کے لیے بھی، اپنی نسلوں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں. ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے صاحب اولاد بنایا ہے، اور کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے ابھی تک شادی نہیں کی، لیکن اللہ تعالیٰ دیکھیے ہمیں کس طرح سے ایک اچھی چیز کی پروگرامنگ، ہر ایج گروپ کے لیے پروگرامنگ. ایک چھوٹا بچہ بھی اس دعا کو پڑھتا ہے، ایک نوجوان بھی اس دعا کو پڑھتا ہے، ایک ادھیڑ عمر والا بھی اس دعا کو پڑھتا ہے، اور ایک بزرگ بھی اس دعا کو پڑھتا ہے، ایک عورت بھی اس دعا کو پڑھتی ہے. گویا کوئی بھی ایسا شخص نہیں ہے جو اس دعا کو نہیں پڑھتا. گویا ہمیں ایک براڈ کانسیپٹ پہلے ہی دیا گیا ہے کہ آپ کو اپنی زندگی جو ہے اس میں کچھ چیزیں آپ کے تحت شعور میں پہلے سے رہنی چاہیے، اگرچہ ابھی وہ رکن اس کی تکمیل کرنے کے قابل آپ نہیں ہوئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے ہم اپنی نسلوں کے لیے بھی دعا مانگتے ہیں، ومن ذریتی، اور اللہ تعالیٰ نہ صرف مجھے نماز قائم کرنے والا بنا، بلکہ جو میری ذریت ہے، جو میری اولاد ہیں، انہیں بھی نماز پہ قائم فرما. ربنا وتقبل دعا، اور اے ہمارے رب ہماری دعا کو قبولیت کا شرف بخش. اور ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی، یا اللہ تعالیٰ میری مغفرت فرما. ہم سب سے زیادہ مغفرت کے محتاج ہیں. ہم اللہ تعالیٰ سے اپنی مغفرت سب سے پہلے مانگتے ہیں. اور ہم اکثر یہ جب ہم کسی کو کہتے ہیں خدا آپ کی مغفرت کرے، تو ہم سوچتے ہیں کہ اس نے اس کو گالی نکالی. دیکھیے کسی کے لیے مغفرت کی دعا کرنا، چاہے وہ زندہ ہو یا مردہ ہو، یہ بہرحال اس کے ساتھ خیر کا معاملہ ہے. تو ہم اللہ تعالیٰ سے سب سے پہلے اپنی مغفرت مانگتے ہیں. اور ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا تقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی، اور میرے والدین کی بھی مغفرت فرما، وللمؤمنین، اور مومنین کی بھی، یوم یقوم الحساب، اس دن جس دن تو ہم سے حساب لے گا. یعنی ڈے آف ججمنٹ کا یہاں پہ تذکرہ ہو رہا ہے. ربنا، اے ہمارے رب، آتنا، ہمیں عطا کر، فی الدنیا، اس دنیا کے اندر، حسنہ، بھلائیاں، وفی الآخرت حسنہ، اور آخرت کے اندر بھی ہمیں بھلائیاں عطا فرما، وقنا عذاب النار. اللہ تعالیٰ سے ہم اس دنیا کے اندر ہی اپنی مغفرت مانگے، اس دنیا سے ہی آگ کی خلاصی مانگے، کیونکہ وہاں پہ پھر اللہ تعالیٰ سے چھوٹنے کا کوئی بھی وہاں پہ سبیل نہیں ہو سکتی. وقنا عذاب النار، اللہ تعالیٰ ہمیں اس نار کے عذاب سے ہماری حفاظت فرما. اب ذرا سوچیں کہ اس دنیا کی آگ کو ہم برداشت نہیں کر پاتے. آگ تو دور کی بات ہے، میں جموں کے اندر ابھی مقیم ہوں. جموں کے اندر جن لوگوں کو گرمی میں رہنے کا اتفاق ہوا ہے، وہ جانتے ہیں کہ یہاں پہ جو 45 ڈگریز کے قریب پارا پہنچتا ہے تو کیا حالت ہو جاتی ہے. تو آپ سوچئے پھر آگ کا کہاں مقابلہ کر سکتے ہیں. اور پھر وہ آگ جو اس آگ سے 70 ٹائمز زیادہ خطرناک ہے، 69 ٹائمز کچھ روایت کے مطابق، کیا اس کا ہم مقابلہ کر سکتے ہیں؟ تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں وقنا عذاب النار، اللہ مجھے اس نار کے عذاب سے بھی میری حفاظت فرما. تو اس طرح سے ہماری دعا جب مکمل ہوتی ہے تو ہم کچھ بھی دعا مانگ سکتے ہیں، صرف اس کے ساتھ ہم مخصوص نہ کریں. جو بھی ہماری دل کی جائز خواہشیں اللہ کے سامنے ہم رکھیں، اور اس کے بعد ہم کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. گویا پھر ہم اس نماز کا اختتام ہمارا انہی الفاظ کے ساتھ ہوتا ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ نماز جب بھی ہم پڑھیں، میں بھی ان چیزوں کا خیال رکھوں، شعوری طور پہ ہم ان اذکار کو پڑھیں. آپ سب سے میں بھی یہ گزارش کرتا ہوں، آپ سب سے میری مؤدبانہ، مخلصانہ اور ہمدردانہ گزارش ہوگی کہ نماز کو شعور کے استحضار کے ساتھ پڑھیں. یعنی آپ کا شعور جو ہے حاضر و ناظر رہنا چاہیے. پورا اس وقت آپ کو معلوم ہونا چاہیے میں اللہ تعالیٰ سے کیا مانگ رہا ہوں یا مانگ رہی ہوں، جبھی جا کے یہ ہماری نماز جو ہے اللہ کی ہاں قبولیت کا شرف حاصل کر سکتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.